مصطفی جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شام بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، مہر چرخ نبوت پہ روشن درود، گل باغ رسالت پہ لاکھوں سلام۔ اہل لاہور کو سٹی نیوز نیٹورک کی جانب سے جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک۔ بابرکت اور باسعادت موقع پر کوچا کوچا کریا کریا ہر سو درود و سلام کی صدائیں، عاشقان نبی کی ریلیاں اور محافل، ناتواں حضرات کے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں بلہائے عقیدت، بازاروں اور شہراؤں چوک اور چوراہوں پر آرائش۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت پر مبارک دن کا آغاز توپوں کی سلامی سے۔ محفوظ شہید گیرجنز میں پاک فوج کے چاکو چوبند دستے کے سلامی دی، پاک فوج کے جوانوں نے اللہ اکبر اور پاکستان زندہ باد کے فلک شگاف نعرے لگائے۔ نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ جشن عید میلاد النبی کے موقع پر ریلیوں اور جلوسوں کا انعقاد، سنگھ پورہ میں عاشقان رسول کی جانب سے جلوس، شرکا کے لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نعرے۔ شب عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عالی شان ویلیو کا اہتمام، باغوان پورہ شاہ عالم مارکیٹ سمیت شہر بھر میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلوس، شرکا کا بارگاہ رسالت میں ہدیہ و درود و سلام، دادا دربار سے رگل چوک تک مشعل بردار جلوس، فرزندان اسلام کی بڑی تعداد شریک ہوئی، فیلینز لا ایمان سکول ٹاؤن شپ کے زیر اہتمام بھی میلاد ریلی، عید میلاد النبی پر سیکیورٹی کے پولیس کا فلیگ مارچ، ایس پی صدر بلال ظفر اور ڈی ایس پی ایس ایچ او سمیت ڈالفن اسکواڈ پیرو فورس کے اہلکار شریک ہوئے۔ امور مذہبیہ کمیٹی کے زیر انتظام جامع مسجد داتا دربار میں محفل میلاد مصطفیٰ کا اہتمام، معروف نعتخواں حضرات نے بارگاہ رسالت میں نعتوں کا ہدیہ پیش کیا، مسجد نور الہدا اقبال ٹاؤن میں بھی محفل میلاد، کیپٹن ریٹائرڈ عبدالجبار خان کی خصوصی شرکت، بابا گراؤنڈ اسلام پورہ میں دعوت اسلامی کے زیر اہتمام محفل، بارگاہ رسالت میں ہدیہ درود و سلام پیش کیا گیا۔ نسبت روڈ صدر کیبل آپریٹرز مالک فرقان کی جانب سے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں محفل سما، پاک وطن شریف سے آئے کبار انصر علی اور بابر علی نے منقبت سے سما باندھ دیا، سید پیر کبیر علی شاہ آف چورہ شریف کی زیر صدارت محفل میلاد مصطفیٰ کا انعقاد، محفل میں پی ٹی آئی کی مقامی قیادت سمیت شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مینار پاکستان پر تحریک منہاج القرآن کی 36ویں عالمی میلاد کانفرنس، ڈاکٹر علامہ طاہر القادری کا ویڈیو لنک کے ذریعے خصوصی خطاب، محفل میلاد میں ہزاروں فرزندان اسلام کی شرکت، بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ درود و سلام پیش کیا گیا۔ رائبند تبلیغ اجتماع کے دوسرے مرحلے کا دعا سے اختتام، مولانا ابراہیم کی قوت قوم و ملت کی ترقی خوشحالی سلامتی اور سربلندی کے لیے خصوصی دعا، مبلغین کا ایمان و یقین مضبوط بنانے، گناہوں سے بچنے اور نیکیوں کی تلقین، شرکا کا اجتماع کے انخلاء کے لیے ٹریفک پولیس کے خصوصی انتظامات۔ سابق وزیراعظم میاں محمد نواز شریف کی حالت مزید بگڑ گئی، پلیٹلیٹس 18,000 رہ گئے، طبی ماہرین کا نواز شریف کو علاج کے لیے فوری بیرون ملک لے جانے کا مشورہ، سابق وزیراعظم کو ایئر ایمبولنس کے ذریعے بیرون ملک لے جانے کا فیصلہ، میاں شہباز شریف اور ڈاکٹر عدنان بھی ہمراہ جائیں گے۔ چوبیس گھنٹے بعد بھی سابق وزیراعظم کا نام تاحال ای سی ایل سے نہ ہٹایا جا سکا، وزارت داخلہ کے ای سی ایل سے نام کلیئر کرنے کے بجائے تاخیری حربے، شریف فیملی کی درخواست وزارت داخلہ نے شٹل کاک بنا دی، حکومت نے نواز شریف کی صحت سے متعلق سروسز اسپتال کے میڈیکل بورڈ سے دوبارہ رپورٹ طلب کر لی۔
और सुपरिटेंडिंग इंजीनियर सेंट्रल सर्कल लेस्को मोहम्मद नईम पर नामालूम अफराद का हमला। सुपरिटेंडेंट इंजीनियर सेंट्रल सर्कल लेस्को शदीद जख्मी, बाजू टूट गया। मोहम्मद नईम वर्जिश के लिए निकले तो मोटरसाइकिल सवार अफराद ने तशद्दुद का निशाना बना डाला।